The question that you found is about the BSL 3, future 21, condition BSL 3. This is my diary at the most of the Ansada Talab. Abora Bali Khana. ماتش شروع كده ولا ده جي خصوصا راغلي من دي جواب اندر اجابة نہیں ہوگی اس کے ماتش شروع ہونے والا ہے وہ باہر جا رہے ہو اور اپ کی طرف جا رہے ہیں شابا یارو شابا یارو شابا موسم پتہ نہیں لگی بیا کتنا بیا ہم سے کھڑا تھا کنا ہاں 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 याद रहे कि ये डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम का तीसरी बार पीएसएल जुमाटा में पहली बार हो रहा है और उससे 2018 में बड़ोरा डिग्री कॉलेज और उसके बाद 2021 में भी डिग्री कॉलेज बड़ोरा पीएसएल का और फर्स्ट एडिशन का जो विनर टीम था पीएसएल का वो बटकुल फाल्कन और इसके बाद साल 2021 में जो हमें टीम जी पी एस एल के वो बड़मराब शाही और सिर्फ उसके बाद अब इस बार पता नहीं को कौन सा टीम आगे जाएगा और सारे टीमें इस बार कम्बिनेशन में बराबर है 12 टीमें हैं इस लीग में इस बड़े इवेंट में कुजबान यूनाइटेड बड़मराब शाही स्वाति रिजोर्ट अबासी टाइगर मध्य और संगीत और इसके साथ बड़मराब सुल्तान और कमेंट रहा हुआ दोस्तों राजी के राजी माता लोग कमेंट्स के जवाब रखा है जैसी टीमें इस लीग का हिस्सा है कमेंट्री आवाज राजी निराजी माता लोगों है मैच शुरू होने जा रहा है आज के मैच का अंपायर होंगे अब्दुर्रहमान ललारस के साथ यार बहुत राजी अडे रमाना नाडे रमाना ना कमेटी दा सो एंजॉय करवाए उनके ऑफिशियल फिजियो डॉक्टर हयात दावलारस के साथ कोच कुजबान डायनेट अब्दुल वकील होंगे कुजबान डा हम वेलकम करते हैं उनको ग्राउंड में सपोर्ट करने के शुक्रिया अदा करते हैं उनका आज कुजबान डा के प्लेयर के लिए स्पेशल ऑफर ये है कि जो खिलाड़ी मेरा मैच होगा इनायत रहमान लालापोरा की तरफ से 5000 नकद इनाम दिया जाएगा कुजबान डा यूनाइटेड के प्लेयर के लिए स्पेशल बंपर ऑफर और हर चिट्ठी में 100 रुपये का नकद इनाम बाद में आप वसूल कर सकते हैं मेरा दिमेश प्लेयर्स के लिए आज 5000 का नकद इनाम कुजबान डा यूनाइटेड के खिलाड़ियों के लिए और दूसरा ऑफर यह है कि हर चक्के पर उनको 100 रुपये का नकद इनाम दिया जाएगा फास्ट बॉलिंग के लिए आए हैं इब्रार लाला द लेजेंड इब्रार लाला अब्दुल वदूद का कुजबान्डा की तरफ से हैट्रिक करने वाले खिलाड़ी को नकद 5000 रुपए आज मिलेगा जिसने भी हैट्रिक की नकद 5000 आप वसूल कर सकते हैं कमेटी बॉक्स से बेहद ऑफर्स है आज के मैच के लिए बोच लोगों की तरफ से फर्स्ट और फर्स्ट गेंद इब्राहिम लाला आहिस्ता आहिस्ता दौड़ते हुए एम्पायर को क्रॉस किया गेंद की जबरदस्त बॉलिंग और सामना कर रहे सलीम एक रन आसानी से हासिल किया पहला रन मिला है अब अल सादात कलंदर को आज के इस मैच में जो भी खिलाड़ी ये ऑफर दोनों टीमों के लिए है जिसने भी हैट्रिक की अब्दुल वदूद साहब की तरफ से 5000 करने का इनाम होगा और कुजबान डा यूनाइटेड के खिलाड़ियों के लिए जो मेरा मैच होगा इनायत रहमान लाला की तरफ से उनके लिए 5000 रुपये नकद इनाम हर चक्के पे 100 रुपये का नकद इनाम रहमान लाला का इशारा की वाइड बॉल काफी शानदार और जानदार अपील की खिलाड़ियों ने और मैच की खूबसूरती भी यही होती है कि खिलाड़ी ग्राउंड में प्लीज शानदार भी करें और उसके साथ मैच को खूबसूरत बनाए दो गेंद नहीं चुकी है अब तक तो इसकी पहली ओवर जारी है सॉरी एक बॉल हो चुका है और एक वाइड है दो रन बोलना शुरू किया गार्ड ने ऐसा जो कि गेंद की बहुत ही शानदार
توپ والا الگ کی طرف سے اب تک دو گیندوں پر بڑا گرام السادات خلکر کا سکور ہو اس کا پہلا اوور جاری اور انشاءاللہ اللہ کو ویلکم کرتے ہیں اور اس اوور کے بعد انشاءاللہ وہ کو ٹھیک کریں گے بننا شروع کیا کارن آہستہ آہستہ ہوتے ہوئے گیم کی اور زبردست بال ایک بار کلک کیا جنید نے اور وہاں پر فیلڈر نثار موجود فخر الدین موجود فیلڈ کیا ایک رن آسانی سے ملا اس ایک رن کے ساتھ السادات خلکر کا سکور تین جو السادات خلکر کے مابین چھٹا میچ بیسل کا کھیلا جا رہا ہے جو کہ شبیب گرین گراؤنڈ کی زبان میں ہو رہا ہے تماشائیوں میں آہستہ آہستہ اضافہ تماشائیوں کو یہ آفر ہے کہ جس نے بھی کیچ پکڑا نقد 500 روپے آپ جاری لگا سکتے ہیں اپنے لیے آج کباب کا موسم بھی ہے گیند کھلارا نے اور شاندار گیند کی اور اس کے ساتھ شاندار اسٹرائک کھیلا ہے سلیم نے اور سیدھا سیمانی کا سے باہر 4 رنز کے لیے اور اس کے ساتھ بڑا السادات خلکر کا اسکور 7 رن پہلی اوور کی 5 گیند ہو چکی ہے 4 گیند ہو چکی ہے دلو جب کاری نصیب کرے ہوئے ہیں بالا کی طرف سے اور چاندار ناز پلیئر قاری نصیب جو کہ کزمان ڈاؤن کے ہنسا ہے اور اس کے ساتھ فخر الدین علائی اختر جیب کزمان کا نثار کا توپ ارشد کی جوڑی اور فضل خالق یہ بال باتری اور کی آخری گیند آہستہ آہستہ توڑتے ہوئے بال لالا گیند کی کافی شاندار اسٹرائک کھیلا ہے جنید نے اور وہاں پر فیلڈر موجود ہے ایک رن آسانی سے ملا اور اس کے ساتھ بڑا آسان رن کا اسکور 9-1 کے اختتام پر بسم اللہ الرحمن الرحیم تمام سامعین کرکٹ کو نثار عالم کی طرف سے السلام علیکم آج کا میچ جو کہ السادات خلکر ورسز کوزہ بانڈا یونائیٹڈ کے مابین کھیلا جا رہا ہے السادات خلکر نے ٹاس جیت کر پہلی بولنگ کرنے کا فیصلہ کیا ہے اس بار اچھی گیند ارشد کی جانب سے اور ایک بار اپنے امن خرد انداز میں وہ اشارہ کیا کہ یہ وائڈ بال ہے اس وائڈ بال کے ساتھ اسکور پہنچا ہے 10 انس کا دوسرا اوور جاری ہے جو کہ ارشد کر رہی ہیں پہلا اوور ایک برار الحق کی جانب سے دوسرے اوور کے لیے اٹیکنگ بالر ارشد کو لگایا گیا ہے اور اسٹرائک پر ہے جنید دوسری طرف ہے ناشتہ گیند پر سلیم آج اس ٹورنامنٹ کا چھٹا میچ جو کہ ان دونوں بیٹسمین ٹیموں کے مابین کھیلا جا رہا ہے ارشد دونوں شروع کے اندر کا پاس رکھے گئے جس بار اپر گیند لگی تھرڈ مین کی دشا پر وہاں پر فیلڈر موجود اور صرف ایک ہی رنز کی جگہ موجود تھی اور ایک رن بڑی آسانی کے ساتھ پورا کیا اور ایک رن کے اضافے کے ساتھ اسکور پہنچا ہے 11 انس کا یہ دوسرا اوور جاری ہے 1.1 کا کھیل ہو چکا ہے ہمارے اسکور انعام انعام کا حساب کے مطابق اسکور ہو 11 رن اور بغیر کسی وکٹ کے نقصان کر رہے ہیں فیوچر کھیلا تو فیوچر کے لیے کھیلا 20 رن وہ یہاں موجود ہے اور باہر جتنے بھی تماشائی موجود ہیں وہ اور اس میں تماشی جو بہت ہی شاندار جو ہے کسی طرف کو ضرور کی لیکن بنانے کی گنجائش نہیں بال بال کیونکہ یہاں پر جو کیمپ لگایا گیا ہے وہ
टैंकी बंद फीचर वाले ने लगाए हैं और फिर तो फीचर के लिए भी केलो उनकी तरफ से काफी इवाज यहां मौजूद है और टिकट 100 रुपए का टिकट दिया जाएगा आप सबको जो हाशमन हजरात है अपने प्लाट हासिल करने के लिए वो यहां व्यू कर सकते हैं और बाकी हमारे जितने भी व्यूवर तमाशाई है स्पेक्टेटर्स है उनके लिए खुशखबरी है कि वो बांधो बाउंड्री से बाहर कैच लेने की ठीक है شابانا
بولنگ گریٹ بولنگ لالا گریٹ بولنگ حاضر ہوتے ہی سکور ہے 19 انیس کا تیسرا اوور جاری ہو جو کہ برابر حق کا بل ہے کپتان زبانڈا یوں نہ دیکھتے بہت ہی شاندار اور ان کی طرف سے جاری ہو اب تک اس اوور میں کل ملا کے 6 رنز حاصل کی ہے اور باقی 3 گیندیں بیٹ بال ملی ہیں آخری گیند کا آنا باقی ہے اور اس مرتبہ گیند کو دباتے ہوئے کھیلا ہے سیدھا الاگار جو نشان ہو گئے موری سے باہر 4 رنوں کے لیے اس چھکے کے ساتھ سکور 4 سٹیپ آگے نکلتا ہوا پہنچا ہے 23 22 رنز اور ایک وکٹ کے نقصان پر آؤٹ ہونے والے سلیم جو کہ 6 رن بنانے کے بعد شکار ہوئے ارشد کے اور اس کے بعد ان دونوں بیٹسمینوں نے کریز سنبھالا ہے اور ابھی تک ان دونوں بیٹسمینوں کے مابعد کل ملا کے رفاقت حاصل ہوئی ہے 11-12 رنز کی کل ملا کے سکور ہے 23 اوور کے بعد ایک وکٹ کھولتا ہے السداد کلندر کے ٹیم سائڈ سے سلیم کی صورت میں اور اب دوبارہ لگایا گیا ہے بہترین اوور کیا تھا اس سے پہلے فیلڈر کے سر کے اوپر سے باف فیلڈر کے ان کے پیچھے پیچھے روک پائیں گے یا نہیں بلاخر کار روکنے میں کامیاب ہوئے آلو کے دو رن سے نہیں روک پائیں دونوں بیٹسمینوں کو ان دو رنوں کے اضافے کے ساتھ سکور 2 رنز کے ساتھ آگے نکلتا ہوا پہنچا ہے 25 رن ایک وکٹ کے نقصان پر ہوا لیکن فیلڈ کو تفویض دے رکھی ہے مڈ وکٹ پر اقرار الحق لانگ آف مزید کر رہے ہیں اور لانگ آف مڈ وکٹ پر رسیور ایمان کور پر اختر زیب میڈ آف پر ہاشم علی اینڈ گلی اور فین کے بیچ میں کھیلنے کا طریقہ زبردست ہے وہاں پر بلے مزدور کے ساتھ کا کیس لے لیا ہے بہت ہی شاندار اوور جاری ہے ارشد کی جانب سے دوسرا بڑیا نقصان اٹھانا پڑا سلیم کے بعد کھیلنے کی صورت میں اور یہ بڑی خوشخبری ہے کوزابانڈا یونائیٹڈ کے لیے کہ 2 بچے ہوئے اور ماسٹر بلاسٹر کو فویلم کے راج اکائی ہے ارشد جو کہ ڈسٹرکٹ بڑگام کے معروف کرکٹر ہے اور بہترین بولر ہے انہوں نے آج اپنے دوسری اوور میں بھی دوسرا وکٹ لینے میں کامیاب ہوئے بہت ہی شاندار اوور رہا ارشد کی جانب سے پہلی اوور میں بھی وکٹ لیا تھا اور اس اوور میں بھی وکٹ لینے میں کامیاب ہوئے دوسرا وکٹ 2 نمبر شاٹ والا دی باؤلنگ طرف نے اسپن دیا رہا کہ دی بیٹنگ کا بہترین بولنگ گیند بازی جاری ہے ارشد علی کی جوڑے کی جانب سے اب تک کل ملا کے سکور پہنچا ہے 25 رن 2 وکٹ کے نقصان پر وحید جو کہ اس وقت کریز پر موجود ہے انڈر 19 پلیئر السداد کے ساتھ اور اب کریز سنبھالا گیا ہے اور سینئر کرکٹر مجرب خان جن کا تعلق اس سے بڑا گڑا سے ہے
اتنا ہے کہ مجرہ بات اس مشکل گری سے اپنے ٹیم کو کہاں تک لے جاتے ہیں دیکھنا ہے کہ ارشد سلامی جوڑی جو ہے وہ تو واپس بھیج دیا گیا ہے لیکن دیکھنا ہے کہ آج مشورہ مجرہ کس طرح اور اس مطبع گئے گو بڑی اچھے پاس دانستہ طریقے سے مار دیا ہے اور وہاں پر فیلڈر موجود گیند کو فیڈ کیا ایک رنز کا اضافہ ہوا سکور پہنچا ہے 36 یقیناً اچھی فیلڈ کی تبدیل دے رکھی ہے فائل لگ پر اور ڈاؤنڈ آن کے پوزیشن پر فیور پر ایک فیلڈر کو کھڑا کیا گیا ہے سلپ کو لگایا گیا ہے ٹائمنگ کو لگایا گیا ہے کور کو لگایا گیا ہے پوائنٹ کو لگایا گیا ہے بیڈ آرم کو لگایا گیا ہے بیڈ وکٹ پر بھی فیلڈر موجود ہے اور ایک فیلڈر جو ہے وہ ٹرمین کے بشاپر باؤنڈری پر کرے ہیں اور ایک فیلڈر جو ہے وہ بیڈ وکٹ لانگ آرم کے پوزیشن پر باؤنڈری کے سرکل پہ کھڑے ہیں ارشد متاثر ہو گئے انہوں نے باقی اندر آ کر شاٹ چلا ہے بڑی لگی سے گئے موری سے باہر چار رنوں کے لیے بہت ہی شاندار سٹور دیکھنے کو ملا بلا آخرکار ینگر پلیئر وحید کی جانب سے اور گیند کو لانگ آن کے بیچ پر بونڈری سے باہر بھیج دیا گیا ہے اس چھکے کے ساتھ سکور پہنچا ہے 33 رن اور دو وکٹ کے نقصان پر وحید کی جانب سے پہلا باؤنڈری کنسیڈ کی ہے الفتاح کلندر کے لیے اور اپنے اکاؤنٹ کے لیے ارشد ایک مرتبہ پھر اپنے بولنگ کے نشان پر تیار کر رہے ہیں چوتھی اوور کی پانچویں گیند کے لیے تیار وہی اور اس بار بہت ہی شاندار اپنے کروز پر اپنے پوزیشن پر اور اب دو رجوع کیا گیا ہے اور وہاں پر امپائر بنا ہے ریمان بھائی سگنل آ چکا ہے دیکھنا ہے کہ کیا ہوتا ہے یا محمد سید امپائر درشارہ وائڈ بول کافی تعمیر کے بعد یہ سمجھنا پڑے گا کہ دونوں ایکسپرٹ امپائر ضرور موجود ہے اور وہ اپنے آپ کو اشارہ ضرور دیا تھا یار محمد سید نے اور وہاں پر پہلے کے امپائر اکبر رحمان نے اس اپیل کو ریجیکٹ کیا وہاں پر اس نے اشارہ کیا تو گیند وائڈ بیٹ سے نہیں لے گی گیند داستانوں میں چلی گئی اس بات کا ثبوت کیا کہ یہ وائڈ بال ہے اس اپیل کو ریجیکٹ کیا ہے دونوں امپائر نے تو شیٹ اسکور پہنچا ہے 31 31 رن سلو اندر وہی تھوڑا سا پریشان ضرور ہے کیونکہ انہوں نے اس گیند کو لوف کیا ہے اور اس بار اچھی گیند ایک اور شاندار گیند آپ سے گیا اسٹم یار محمد سید کی جانے سے ری سگنل ٹو دا اسکورر اسکور پہنچا ہے 32 رن اس وائڈ بال کے ساتھ یقیناً چھوٹا اوور جاری ہے 32 رن ہے پر اوور کے حساب سے اگر دیکھا جائے تو 8.7 رن بنانے میں کامیاب ہوئے الفتاح کلندر کے بیٹر اور دیکھنا ہے کہ آنے والا گیند باز جو ہے وہ کیا کس طرح سلامی اس بار گیند کو کھیل لیا ہے بڑے خوبصورتی کے ساتھ گیند باؤنڈری سے باہر 6 رن کے لیے اور وہاں پر کیچ بھی لے لیا ہے پیچھے 31 کی جانب سے آن کو رحیم سرجیکل اور رحیم سرجیکل اسپیڈل کی جانب سے ان کے لیے نیٹ کیش ہوگا 500 روپے کا نیٹ کیش وحید کی جانب سے یہ اسٹاک بڑی جارحانہ پلیرانہ اسٹاک دیکھنے کو ملا ارشد ایک مرتبہ پھر گیند کس مرتبہ گیند کو دبا دینے کے لیے آپ سے گیا افتر اندر میں آنے کی گنجائش نہیں بہت ہی سٹائلش انداز کے ساتھ وحید کھیل رہے ہیں اس اوور میں انہوں نے دو باؤنڈریز کنسیڈ کی ہے ٹوٹل کل ملا کے سکور پہنچا ہے 38 رن 4 اوور کے بعد 9.50 کے اوس سے 9.50 کے اوس سے رن بنانے میں کامیاب ہوئے السداد کلندر کے بیٹر مجرب خان جو کہ ابھی تک وہ اپنے فروغی اسکور کے ساتھ ایک ہی رنز پر ناٹ آؤٹ کریز پر موجود ہے دوسری طرف وحید ینگر انڈر 19 پلیئر بڑے اچھے انداز سے کھیل رہے ہیں انہوں نے ابھی تک کل ملا کے سکور ہے 38 آپ نے سپر ایمان کو لگایا ہے کیپٹن عمران احمد نے اس مطابق ایک کو تانستہ طریقے سے بڑی مہارت کے ساتھ
کانٹیدا اختر زیب رنبائی کی گنجائش نہیں اور دوبارہ بولنگ کی جانب واپس جا رہے ہیں نصیب الرحمان تھوڑا سا انفٹ ضرور نظر آ رہا ہے کیونکہ ان کے چہرے پر وہ پٹی لگایا گیا ہے میرے خیال میں وہ تھوڑا سا زخمی ہے لیکن بہرحال وہ ایک بہادر پلیئر ہے نصیب الرحمان دیکھنا ہے اور اس مرتبہ گیند کو آف سائڈ آج تک ایک مرتبہ پھر رنبائی کی گنجائش نہیں دو گیندے اور داد رہی نصیب الرحمان کی جانب سے کیوں بانا یونائٹیڈ کے لیے اختر سے بالکل پکڑے ہیں بیٹسمین کو رنر بنانے کی اجازت نہیں ہوتی ہے اور یقیناً یہ عقل مندی کا ثبوت ہے کیپٹن نے قرار حق کا کیونکہ سنگل روکنا یہ ایک بڑی مہارت اور بڑا عقل مندانہ فیصلہ ہے کیپٹن کا کیونکہ سنگل سنگل اور فورس باؤنڈریز ٹو فریز اس سے رنز کافی آگے لے جاتے ہیں بیٹسمین کوٹر سر ہوتا 30 انیس کا پانچ اوور کی تیسری گیند کے لیے اس کا تلا گیند کو کھیل دیا ہے اور وہاں پر بہت ہی شاندار فیلڈنگ لیکن دوسری طرف بہت ہی اچھی دور ان دونوں بیٹسمینوں کے مابے ہو دو گیند کے ساتھ اسکور پہنچا ہے 39 انیس کا پانچ اوور 4.3 اوور کا کھیل ہو چکا ہے چوتھی گیند کے لیے ریڈی میٹ ہے گراتی ان کی جانب سے نصیب الرحمان اپنے موچے کو سنبھالتے ہوئے برار حق کیپٹن کے پاس تھوڑا سا مشورہ ضرور اور انہوں نے اپنا سگنل بھیج دیا ہے نصیب الرحمان نے برار حق کو لانگ آف کی پوزیشن پر کھڑا کیا گیا ہے اور ایک فیلڈر کو لانگ آن کی پوزیشن پر اور دیکھنا ہے کہ اب کس طرح سامنا کریں گے بہی جنگر نصیب الرحمان سینئر موسٹ کیپٹن کا اچھی گیند شاندار گیند اپیل ہوئی ہلکی سی اس اپیل کو ترجیح ہی نہیں دیا اکبر رحمان نے کل ملا کے سکور ہے 39 مجموعہ ہے اور ان کے دو ماسٹر بلاسٹر سلیم اینڈ جنید واپس چلے گئے ہیں ڈریسنگ روم میں آرام فرما رہے ہیں اس میچ سے اسپیشلی آج کے میچ میں فیزیو جو ہے ڈاکٹر حیات داور تشریف لا چکے ہیں اور اس مرتبہ ایک اور شاندار گیند نصیب الرحمان کی جانب سے اور وہ اپنے فرائض ضرور ادا کر رہے ہیں یہاں پر موجود ہے ڈاکٹر حیات داور صاحب دوسری طرف دونوں ٹیم کے اونر شدا محمد کوڑا اور دوسری طرف افضل للہ ان کے کوچے کے لیے تشریف لا چکے ہیں اونر کا ہمیں پتہ نہیں ہے اور دوسری طرف کوزا بانڈا مسلم پر اگزام کے صدارتی اگزام کے امیدوار جناب رشید بھائی بھی یہاں پر جو بہت ہی شاندار جنگر اور بھی بھوز ایکسلیٹلی اور جنگر بھی کپی پر کے داسترنے میں رن بنانے کی گنجائش نہیں شاندار اوور بہترین اوور اس اوور میں ایک رن کر سیٹ کیا ہے نصیب الرحمان نے کل ملا کے سکور ہے 39 دو وکٹ کے نقصان پر اور کمیٹی جاری رکھی گئی ہمارے چھوٹے برادر مسٹر نحیم سے بھائی صاحب اور مزید کمیٹی جاری رکھیں گے اس ٹورنامنٹ کو چار چار لگانے کے لیے 39 رنز ہی صرف دو کھلاڑیوں آؤٹ تھے بہت شکریہ اب تک پانچ اوور میں زیادہ تلنگ برکاس کو اور 41 اور ان کے دو کھلاڑی آؤٹ ہو چکے ہیں الگ مجرب تولہ مجرب ہو رہا ہے ہاں بافی اگر تشاہ ڈولی ہو رہے ہاں بس صحیح دے لیکن تو خطا ہو چلے اکرام دے باوزر بیٹسمین چھے دے مجرب خان دے دوڑتے ہوئے آہستہ آہستہ ایک پیر کو گاس کیا گیند کی اکرام دے اور کیا کلا ہے مجرب نے دفاعی اکرام سے کلا اس گیند کو بہت آلا اکرام بھائی بہت آلا اس پور کے بعد نماز کا وقفہ ہوگا کس لگے آہستہ سے دھوتی ہے اکرام زبردست بال ہے ون بال ہے اس پور کے بعد جمعے کا دن ہے نماز کا وقفہ ہوگا اور انشاءاللہ 1:45 پہ دوبارہ میں چھوڑو ہوگا زمین کس بول ہے جتی بتارے کی تین گیندے لگاتار زبردست گیندے پہ کی ہے اکرام نے پھر اس کا یہ چھٹا اوور جاری ہے
स्कोर है अलचादात कलंदर का 48 रन के दो खिलाड़ी आउट हो चुके हैं। बीएसएल 3 का आज चौथा मैच जुबांडा यूनाइटेड और अलचादात कलंदर का मैच खेला जा रहा है। काफी शानदार गेंद थी इस बार भी और वहां पर फील्डर मौजूद और गेंद आसानी से पकड़ा, कोई मौका नहीं मिला रन बनाने का। चार गेंद हो चुकी है अब तक, जबरदस्त जारी है। पांचों गेंद के लिए बोलना शुरू किया इतराज ने, जबरदस्त गेंद थी इस बार भी, काफी शानदार बॉलिंग जारी है इतराज की तरफ से। और बीएसएल 3 का आज चिट्टा पैच शोभो ग्रीन ग्राउंड में खेला जा रहा है। तमाशाइयों में आहिस्ता आहिस्ता इजाफा हो रहा है। आज के मैच के अंपायर अब्दुल रहमान और उसके साथ यार मोहम्मद से काफी जबरदस्त देती है, मेडन आवर की है, शानदार बॉलिंग की है इतराज ने। دادی موز و فشله دی موز و فشله چی اوری مکمل شدی زمان بخیاله اون تالیس رنزی چی اورو که لاست اوور دی لاست اوور دی موز و خواه بیدین روسو اون تالیس پنج اورو شلی چی او شلی او موار پسی دی موز و خواه دا دی موز و خواه دا جمعی رز دا اپڈیٹ چاہے انتالیس رن جی چیئے اور مکمل شلے دو کھلاڑیاں آؤٹ دی وقت السادات قلندر پر سٹرائک مانتی وحید دی نان سٹرائک مانتی موجود دی مجرب خان فخر کو زبانڈا ہے بڑے کھلاڑی ہے نامور کھلاڑی ہے کاری کسی ایک نمبر کا شرٹ پینا ہوا ہے کاری کسی اپنے کوٹے کا دوسرا اوور دینے کے لیے تیار آہستہ آہستہ توڑتے ہوئے پیر کراس کیا گیٹ کی ویری گڈ بالنگ اور شاندار تھرو ناٹ آؤٹ ایک رن آسانی سے ملا چھ اشاریہ ایک اوور کا کھیل ہو چکا ہے کاری نصیب بورتے ہوئے امپائر کو کراس کیا گیند کی مجرب کو اور نفائندہ سے مجرب کے لاز گیند کو سکور بدستور 40 رنزی دی وقت وما ور جاری دی کاری نصیب دی بہتر مجرب دی بیٹسمین آج یہ بڑا لی انزمان پاکشتے ابراہیم انزمان پاکی بلکل شتے یاد رہے گی یہ بیسل نصیب دی بہتر بیٹسمین مجرب خان وما ور دی دو آورتی السادق رنر سلیم او جنید اوڈ شوی دی بولیم گلیم بول مجرب خان پا 40 باندے درم وگٹ مجرب اوڈ شو پا 40 رنز باندے درم وگٹ مجرب خان اوڈ مجرب خان اوڈ السادق قلندر درے اوڈ 40 باندے وم اوور جاری دے آفرز بھی ہے کلاریوں کے لیے انعامات کے بارش بھی ہے آج جس نے بھی آج اپنی 100% بتایا اپنا جو ٹیلنٹ ہے اس کو بڑے بڑے انعامات دیے جائیں گے میچ کے آخر میں آج ہیڈ ٹرک پر 5,000 روپے نقد کیش ملے گا جس نے بھی ہیڈ ٹرک کی اور اس کے بعد کزبانڈا یونائٹڈ کی پلیئر کے لیے آج اسپیشل آفر جو بھی مین آف دی میچ ہوگا 5,000 نقد انعام ان کو بھی ملے گا اور ہر چکے پہ 100 روپے کا نقد انعام نعیم اللہ سہرائی کی طرف سے کزبانڈا کے کھلاڑیوں کے لیے نقد انعام 100 روپے شاندار بولنگ اکرام اور نصیب اور نشید کی طرف سے اور کپتن ابرار الحق لالا کی طرف سے اب تک دو کھلاڑی آؤٹ ہو چکے ہیں اور پیسر ارشد نے آؤٹ کیا ہے دو کھلاڑیوں تین کھلاڑیوں کو سوری ایک کھلاڑی کو کاری نصیب نے مجرب جیسے پلیئر کو آؤٹ کیا اور اس سے پہلے ارشد نے سلیم اور جنے جیسے پلیئرز کو آؤٹ کیا پھر اس پر موجود وحید دوست کے ساتھ نثار اور
سامنا کر رہے ہیں نثار قاری نصیب کا ساتھ اور کا کھیل جاری ہے توتے ہیں نصیب گیند کی دفاعی ادا سے نثار نکیلا اس گیند کو اس اور کی اب تک چار گیند ہو چکی ہے اور ایک گیند پر اس میں قاری نصیب نے بڑا وکٹ حاصل کیا ہے اپنا كوزاباندا يونايتد کے لیے یاد رہے كوزاباندا يونايتد كوزاباندا کی ٹیم پوری كوزاباندا کا نمائندگی کر رہا ہے پورا آج گیند ہو چکی ہے قاری نصیب دا کاسٹر بلاسٹر قاری نصیب جتنا بالنگ پر چھایا ہوا ہے اسی طرح بیٹنگ پہ بھی کافی مشہور ہے لمبے لمبے چھکے مارنے میں مشہور ہے آخری گیند کے لیے دوڑنا شروع ہو گیا قاری نصیب نے ایسا ایسا دوتے ہوئے دیکھو زبردست گیند بازی جاری ہے اور وحید نے زبردست اسٹرائک کھیلا ہے اور ایک رن آسانی سے ملا ہے اس ایک رن کے ساتھ السادات کا رن کا اسکور 41 رن 41 رن اور 7 اوورز کے اختتام پر ان کے 3 کھلاڑی آؤٹ ہو چکے ہیں اور اب نماز کا وقفہ اسکور 41 رن دیو وقت 41 رن 42 رن 42 رن جی 7 اوور کے دیو وقت 42 رن جی السادات قلندر او درې وکټ چې اوټ شوی دي موز وفشل دي موز وفین ان شاء الله رسو بیا تاسو سره ملایوي ګو الله په امان موز وفدا